Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammadin wa barik wa sallim. Allah ke habib sallallahu alaihi wa sallam ka farman ali shan hai ki Allah jalla shanuhu irshad farmate hain as-sawmu li wa ana ajzi bihi ki mere bande ne mere liye roza rakha aur main hi iski jaza dunga. دوسری روایت میں ہے انا اجزا بہی کہ میں خود اس کی جزا بن جاؤں گا. اب محدثین نے اس کا معنی یہ بیان فرمایا ہے کہ اجزی بہی میں جزا دوں گا, میں بدلہ دوں گا. مطلب یہ ہے کہ باقی اعمال کا بدلہ تو فرشتے دیں گے, فرشتوں کے ہاتھوں سے دلوایا جائے گا, جبکہ روزے کا بدلہ میرا اللہ اپنے ہاتھوں سے دیں گے. روزے کا بدلہ اللہ جل شانہ اپنے قدرت کے ہاتھوں سے عنایت فرمائیں گے. اور انا اجزا بھی کا مطلب یہ ہے کہ میں خود جزا ہوں. خود جزا اللہ کیسے بنیں گے کہ اللہ جل شانہ روزہ رکھنے والوں کو اپنا دیدار نصیب فرمائیں گے, خود اپنی ذات عالی کا دیدار نصیب فرمائیں گے. یہ ہے انا اجزا بہی. سبحان اللہ, اللہ نے کس قدر برکتیں رکھی ہیں, کس قدر رحمتیں رکھی ہیں رمضان کی برکت سے. اللہ تعالیٰ پوری طرح ہمیں رمضان کی برکات سے مستفید ہونے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.